औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम सजाद के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। आज का हमारा टॉपिक एक अहम टॉपिक है और वो टॉपिक ये है, क्या वापडा के खिलाफ केस हो सकता है? क्या वापडा वाले आपका मीटर गैर कानूनी तौर पर उतार लें या वैसे भी उतार लें बिल पेमेंट ना होने की वजह से, तो क्या उनके खिलाफ केस हो सकता है या नहीं हो सकता? तो इस पर हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो उसको काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। ये एक बहुत ही अहम टॉपिक है और आज पाकिस्तान में वापडा इतना ताकतवर हो चुका है कि कोई उनके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाता और MNA MPs या सियासी बंदे भी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। तो ये बहुत ही अहम है कि क्या वापडा वाले आपके खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई या मीटर बिजली उतार के ले जाते हैं तो आप कैसे अपना मीटर बिजली ले सकते हैं। तो इसमें आपसे गुजारिश पहले ये है कि अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। थैंक यू वेरी मच फॉर योर फीडबैक। वापडा वाले वाकई ताकतवर हैं और अगर आपका मीटर उतार कर ले जाते हैं, मीटर आपका ये होता है कि आपने बहुत ज़्यादा कम यूनिट्स इस्तेमाल किए होते हैं और वो एवरेज लगाकर या किसी और तरीके से किसी और की लाइन लॉसेस को ख़त्म करते हुए फौरी तौर पर आपको एक ऐसा बिल इशू कर देते हैं जिससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होता है या आपकी इतनी सकत नहीं होती। आप गरीब हैं, चाहे अमीर हैं या गरीब हैं, किसी सूरत में भी कोई नाजायज़ चीज़ आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो आपके लिए खुशखबरी ये है कि आपके पास एम्पल अपॉर्चुनिटी है कि आप फौरी तौर पर उनके खिलाफ दावा इस्तकरार हक कर सकते हैं या फहमीद हिसाब का दावा भी कर सकते हैं कि हिसाब कर लें कि हमारे यूनिट्स कितने बचते हैं और कितने इनको देने चाहिए। इसके अलावा आप कंज्यूमर कोर्ट में भी जा सकते हैं। हाई कोर्ट में जाने का भी ना सोचिएगा क्योंकि हाई कोर्ट में सिर्फ और सिर्फ डिटेक्शन बिल के खिलाफ अगर जाएं तो वहाँ पर पिटीशन ज़रूर समाअत के काबिल हो जाती है। तो दावा इस्तकरार हक आपका अप्रोचेबल भी होता है, किसी भी वकील साहब के साथ आप रियायतन वहाँ पर ये केस भी कर सकते हैं और आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। अब मिसाल के तौर पर किसी आपका बिल आपके हक में बनता है, आप ये समझते हैं कि आपके 200 यूनिट्स चले हैं लेकिन इन्होंने आपके एडवांस यूनिट्स डाल दिए और उसकी वजह से आप चाहते हैं कि इसको बिल को करेक्ट करें, लेकिन वो क्या करते हैं कि जब बिल गलत देते हैं तो फौरी तौर पर उनका क्या तरीक़ाकार होता है कि जो लास्ट डेट होती है, लास्ट डेट से 1-2 दिन पहले आपको बिल मिलता है और फौरी तौर पर आपके पास कोई भी कार्रवाई करने का जवाज़ नहीं बनता तो वो मीटर बिजली उतार कर ले जाते हैं। गर्मियाँ होती हैं तो बच्चे बिलखते रहते हैं लेकिन इन बेचारों को कभी भी ये एहसास नहीं होता कि इनके साथ किसी किस्म की हकरसी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। वो कहते हैं ठीक है जी, हम आपकी किस्तें कर देते हैं। तो किस्तें आप ना करवाएं और आप फौरी तौर पर एक वकील साहब से रब्ता करें। वकील साहब आपको बताएंगे कि किस तरह, उनको फैक्ट्स बताएं। अब यहाँ पर ये एक बात ख़ास तौर पे रख लें जहन में कि अगर आप ये समझते हैं कि आपके यूनिट्स चेंज हुए हैं तो पहले तो उनको हुकाम से रब्ता कर लें। अगर वो आपसे रब्ता करने पर आपको रजामंदी दे देते हैं कि आपका बिजली मीटर ठीक कर देंगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो अगर वो नहीं करते तो फिर आप दावा की सूरत में जाएं या फिर अपने करीबी कंज्यूमर कोर्ट में जाएं। वहाँ आप खुद भी कर सकते हैं लेकिन अब जब दावा लिखेंगे तो उसके लिए वकील का होना बहुत ज़रूरी है। तो उसमें सबसे पहले ये बात है कि आपका मीटर बिजली उतारने से पहले वो आपको नोटिस देना उनका बहुत ज़रूरी होता है। आजकल इन्होंने एक नया तरीका निकाला हुआ है कि उसी को सेक्शन 27 का नोटिस ही समझा जाता है और कहा जाता है कि ये नोटिस भी उसी सूरत को गिना जाए, लेकिन मेरे ख्याल में ये जायज़ नहीं है और वो अगर हो भी सही तो आप उसको फौरी तौर पर अदालत में जाकर उसका स्टे ले सकते हैं। अब इसमें स्टे 2 किस्म के होते हैं कि स्टे एक ये है कि अगर आपको मीटर बिजली उतरने का ख़तरा है और आपको यूनिट्स का भी है तो दावा इस्तकरार हक करेंगे, साथ दावा उसके साथ एप्लीकेशन हुक्म इम्तनाई ताकीदी, उसमें 2 किस्म के स्टे लिए जाते हैं। एक स्टे होता है जिसमें ये कहा जाता है कि हमारा मीटर जो बिजली बिल डिस्प्यूटेड है और इसका मीटर ये उतारना चाहते हैं ना उतारे तो वो ताकीदी होगा और ताकीदी की सूरत में मैंडेटरी इस पर इंजंक्शन होगी और डिक्लेरेटली और उसको डिक्लेयर किया जाएगा और उसमें ताकीद की जाएगी कि आप इसका मीटर बिजली ना उतारें। तो फिर अगर आप उतारेंगे तो वो आप उनको रोक दे सकते हैं और अगर उन्हें उतार लिया है तो फिर ताकीदी इस तरीके से करेंगे कि उनको कहें कि हमारा मीटर बिजली लगाएं। तो आप कोर्ट में जब जाएंगे
تو کورٹ آپ سے پوچھے گی کہ کتنے یونٹس آپ کے بچتے ہیں، کتنے نہیں بچتے، اور کیا معاملات ہیں. جو فیکٹس ڈیفرنٹ ہوں گے، انہی فیکٹس کو ڈیفرنٹ ہونے کی وجہ سے آپ بڑے اچھے طریقے سے ڈیل کر سکتے ہیں، اور پھر آپ سٹے بھی لے سکتے ہیں، اور وہ سٹے آپ کا کارآمد بھی ہوگا. اگر آپ کا ڈیٹیکشن بل آپ کا ڈال دیا گیا ہے تو ڈیٹیکشن بل کو بھی آپ دعوی استقرار حق میں چیلنج کر سکتے ہیں. تو جب آپ وہ چیلنج کریں گے تو اس کو بھی آپ اس طریقے سے بتائیں گے کہ یہ ڈیٹیکشن بل انہوں نے غلط طریقے سے بتا دیا ہے. کیونکہ خاص طور پہ گرمیوں میں یہ پرابلم بہت زیادہ آتا ہے کہ ڈیٹیکشن بل دے دیتے ہیں. اور خاص طور پہ میرے اپنے تجربے میں بات آئی ہے، اگر آپ کا میٹر بجلی ٹھیک نہیں ہے تو اس کو فوری طور پر آپ ٹھیک کروا لیں. کیونکہ آپ خوش رہتے ہیں کہ بل بجلی نہیں آ رہا، لیکن وہ بڑے طریقے سے 2 3 4 مہینے کے بعد جب ایوریج ڈالیں گے تو وہ ایوریج آپ کے لیے نقصان میں ہوگی. اگر آپ کی بجلی میٹر کوئی بھی آپ کو یہ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی اس کو بجلی چوری کر رہا ہے یا چوری کرنے کی شکایت بھی آپ کے میٹر بجلی پر ہی وہ نمبر لکھا ہوتا ہے SDO ایکسچینج صاحب کا، اس کو بھی آپ انفارم کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ آپ کا بنیادی حق ہے کہ آپ اس چیز کی نشاندہی کریں، اور جو لوگ غلط کام کر رہے ہیں ان کو نہیں کرنے دینا چاہیے. تو اس کے علاوہ جو کنزیومر کورٹ کا قانون ہے، کنزیومر کورٹ میں بھی آپ پیش ہو سکتے ہیں. کنزیومر کورٹ میں آپ خود درخواست دے سکتے ہیں، وہاں پر وہ آئیں گے اور آپ کا جواب دیں گے، اور جواب دینے کے بعد آپ کے یونٹس مثال کریں کوئی اس کی حساب کتاب کرنا ہے تو وہ ٹوٹل یونٹس آپ کو بعد میں ڈال بھی دیں گے. یہاں پر یہ بات اہم ہے کہ آپ نے اس کو فوری طور پر عدالت میں چیلنج کرنا ہے، اور اس کے لیے دعویٰ کریں گے، جواب دعویٰ آئے گا، سٹے آپ کو مل جائے گا. سٹے کس صورت میں ملے گا؟ تاکیدی صورت میں کہ یا میٹر آپ کا اتر گیا ہے تو اس کو بحال کر دیا جائے، اور اگر نہیں اتارا تو اس کو مزید اتارے نہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے عام طور پر 30% پر، مثال کریں آپ کا ₹1,00,000 بل آیا ہے تو آپ کو 30,000 یا 33,000 یا 20,000 یا 40,000 پر آپ کو سٹے مل جاتا ہے کہ آپ کو جمع کرا کر اپنا میٹر بجلی بحال بھی کرا سکتے ہیں اور دوسروں کو روک بھی سکتے ہیں. تو اس میں سٹے ہو جائے گا. اور اگر آپ کو وہ تنگ کر رہے ہیں تو آپ کسی صورت بھی بیک اپ نہ کریں، آپ فوری طور پر عدالت میں آئیں. عدالت میں آنے سے کبھی نہ گھبرائیں، کیونکہ آپ ایک دفعہ جب سول کورٹ میں آتے ہیں تو یہ دیوانی ضرور بن جاتا ہے، لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ شخص جو اس عدالت میں بطور رسپونڈنٹ، ڈیفینڈنٹ یا مدعا کی صورت میں آتا ہے وہ بھی دیوانہ بن جاتا ہے، وہ بھی تھک جاتا ہے. تو لوگوں کو اگر آپ سول کورٹ میں لے کر آئیں گے تو وہ بھی آپ کو سٹے تو مل جائے گا، آپ کا میٹر بجلی بھی چل جائے گا، آپ کو دوبارہ وہ انٹرپٹ بھی نہیں کریں گے. ہاں، یہاں پر ایک اور سوال ہے کہ کیا کسی کا میٹر بل بجلی وغیرہ آپ یوز کر رہے ہیں تو کیا اس کو وہ اتار سکتے ہیں اگر وہ شخص اپنا بل بجلی نہ دے؟ مثال کے طور پر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ہمسایہ ہے، ہمسایہ نے کیا کیا کہ اس نے بل بجلی نہیں دیا اور اس نے آپ کا میٹر استعمال کرنا شروع کر دیا، تو کیا وہ یوز کر سکتے ہیں آپ کے میٹر بجلی کو؟ جی بالکل نہیں کر سکتے، کیونکہ ایک پریمیسز کا ایک میٹر بجلی ہوتا ہے، تو وہ ان کی طاقت ہے، وہ پھر آپ کا بھی اتار کے لے جائیں گے اور وہ آپ کا بھی غیر قانونی ہو جائے گا. اگر آپ اس کو دیتے ہیں تو پھر آپ اسے یہ بھی کہیں کہ اپنا بجلی میٹر دیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ کو یہاں پر یہ پیغام دیں کہ آپ بالکل بل نہ دیں، آپ بل ضرور دیں، لیکن اگر آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو اس کو ضرور چیلنج کریں، اور خاص طور پہ جو بجلی چوری ہے اس کو روکیں، تاکہ اگر بجلی چور بجلی چوری کریں گے تو اس کا نقصان آپ کو ہوگا اور وہ بل جو ہے وہ آپ کی گردن میں پڑ جائے گا. تو آپ نے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. میٹر بجلی خاص طور پہ واپڈا والے نوٹس وغیرہ نہیں دیتے، اور اس میں کیا یہ سوال بھی اکثر دوست کرتے ہیں کہ کیا 22A(B) میں ان کے خلاف بھی آیا جا سکتا ہے؟ تو نہیں، ویسے 22A(B) میں ایسی کوئی ڈائریکشن نہیں ہوتی. اگر آپ ان کو فریق بنائیں گے FIA وغیرہ کو تو پھر اینٹی کرپشن اور اس قسم کی ایلیگیشنز ہوں تو وہ FIA اس میں آ سکتی ہے. جنرل ایلیگیشن میں کہ ہمارا میٹر بجلی لگا دیں، وہ سیشن جج صاحب نہیں کر سکتے، کیونکہ سیشن جج صاحب کے پاس جسٹس آف پیس کی اتھارٹیز ہیں. اس کے بعد ہیومن رائٹس کی پہلے اتھارٹی تھیں، ہمارے ججز صاحبان نے ایسے آرڈر بھی کیے لیکن اس کو وڈرا کر دیا گیا. ویسے اگر وہ دوبارہ بحال ہو جائے تو یہ دیٹ از دا گڈ سجیشن دیٹ سیشن جج شوڈ
be given the power of the chairman human commission, تو وہ اس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کے مسائل ہوئے. اگر کسی پٹواری بھی کوئی کام نہیں کرتا تھا تو لوگ اپلیکیشن دیتے تھے اور سیشن جج صاحب اس کو ٹریکشن کر کے وہ معاملہ فرد بدر یا فرد ملکیت یا کوئی چیز بھی حاصل کرنا بہت بڑا پرابلم بنا ہوا ہے. تو کیونکہ ان تمام کے اوپر کوئی چیک اپ نہیں ہو پا رہا تو اس وجہ سے بہت زیادہ پریشانی ہے. تو آپ اس سلسلے میں آپ یہ سمجھیں کہ آپ کا اگر نقصان ہوا ہے تو 2 سے 3 دنوں میں، کیونکہ اس میں آپ کو چیئرمین وابڈا کو بھی بنانا پڑے گا فریق، تو وہ جب آپ فریق بنائیں گے تو پھر آپ کو 1 دن اس کا نوٹس ہوگا. جب اسٹیٹ پراپرٹی کا معاملہ ہوتا ہے یا اسٹیٹ ڈیفینڈنٹ رسپونڈنٹ ہوتی ہے تو ان کو 1 دن کے لیے بلایا جاتا ہے اور نوٹس کے بعد ہی اسٹے کیا جاتا ہے. ویسے پروویژن ہے کہ اگر بہت زیادہ پرابلم ہو تو پھر وہ اس کو ویو آؤٹس جو سول مجسٹریٹ ہوتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایسا پرابلم ہے کہ اگلے دن ہی میٹر بجلی اترنے والا ہے تو اپنے کسی وکیل قابل صاحب سے یہ رابطہ کریں، وہ اتھارٹی پیش کریں گے کہ آپ اس چیز کو ویو آؤٹ کر سکتے ہیں، انٹرم اسٹے ہمیں دے سکتے ہیں، تو وہ اسٹے آپ کو مل بھی سکتا ہے. تو تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر آف یور سیلف اور اپنی محنت جاری رکھیں اس انصاف کی فراہمی کے لیے، چاہے وکیل ہیں، چاہے موکل ہیں، چاہے آپ پاکستانی شہری ہیں. میرے یہ مقصد، یہ پیغام آپ لوگوں کو یہ دینا ہے کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. اینڈ آئی ایم doing all my efforts in this regard and paying my suitable intentions in this regard to give you the spectrum of the justice system. اور آپ بھی اپنا کردار یہاں پر پے کریں، میں بھی اپنا کردار انشاءاللہ ادا کروں گا. تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.